أعوذ بالله من الشيطان، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول منه ولمقتحم. عن أبي حازم أخبرني سهل قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يوم خيبر: لأعطين الراية غدا رجلا يفتح على يديه يحب الله ورسوله ويحب الله ورسوله، فبات الناس ليلتهم أيهم يعطي، فغدوا كلهم يرجوه، فقال: أين علي؟ فقيل: يشتكي عينيه، فبصق في عينيه ودعا له فبرأ، كان لم يكن به وجع، فأعطاه الراية. حضرت سهل رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، یہ رواہ البخاری، یہ بخاری شریف کی روایت ہے، کہ جنگ خیبر میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا: کل میں ایسے آدمی کو جھنڈا یعنی فلیگ دوں گا جس کے ہاتھوں پر اللہ تعالیٰ خیبر کی فتح نصیب فرمائے گا، اور اس کو اللہ اور اس کے رسول پیارے ہیں، جس کو میں دوں گا وہ، اور وہ بھی اللہ اور اس کے رسول کا پیارا ہے. یہ بشارت سنائی تو لوگ تمام رات جو ہے بے چین رہے، دیکھیے کل کس کو فلیگ ملتا ہے، یہ بشارت کس کی نصیب میں ہے. دوسرے دن ہر آدمی اس امید میں آپ کے سامنے حاضر ہوا، ہر ایک کو کہ شاید مجھے ملے تو یہ، کیونکہ جس کو دیں گے اس سے اللہ بھی خوش ہے اور وہ اللہ سے خوش، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس سے خوش ہے اور وہ بھی رسول پاک سے. مگر جب صبح ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ علی کہاں ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. لوگوں نے عرض کیا: وہ تو یہاں ان کی آنکھیں دکھ رہی ہیں، آنے کے قابل نہیں ہے، بہت آنکھیں دکھتی ہیں. جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کو بلاؤ، تو ان کو بلایا، وہ آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی آنکھوں میں اپنا تھوک مبارک لگایا، لعاب، اور دعا فرمائی. اسی وقت بالکل آنکھیں صاف ہو گئی، بالکل درد بھی جاتا رہا، گویا کوئی تکلیف ہی نہیں تھی. تو یہ پھر جھنڈا ان کے ہاتھ میں حوالہ فرمایا، تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی لعاب مبارک کی جو ہے یعنی برکت تھی. بہت سے موقعوں کے اوپر کہیں کنویں کے اندر کھارا پانی تھا، آپ صلی اللہ نے تھوک مبارک ڈالا تو پانی میٹھا ہو گیا. یہ کنواں جو ہے وہ پہلے تھا، بند کر دیا گیا. یہ پرانے راستے سے جدہ سے مکہ مکرمہ جاتے ہیں، جہاں صلح حدیبیہ ہوئی تھی وہاں تھا یہ کنواں. تو صحابہ کرام گئے، پانی بالکل نہیں تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں پانی لیا، کچھ تھوڑا سا ڈالا، لعاب مبارک ڈالا، تو پانی اوپر تک آ گیا. اسی طرح بہت سارے یعنی مواقع ہیں جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی لعاب مبارک کی برکت ہے. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن مبارک کے ہر حصے میں اللہ جل شانہ نے برکت عطا فرمائی. جس کو جو حصہ مل گیا، بال مبارک ہو، ہاتھ مبارک، لعاب مبارک، زبان مبارک، جس یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے بچوں کے سر پر ہاتھ پھیرا تو ان کی بیماری اچھی ہو گئی. یہ ہے حق تعالیٰ جل شانہ ہمیں بھی عطا فرمائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم خوب محبت. بس یہ ایک حدیث ہے، اس کا ترجمہ کر دیا میں نے، کہا کہ برکت کے لیے، تاکہ کیا ہو جائے کہ جمعرات کا دن ہے ناگا نہ ہو جائے. اللہ جل شانہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، اللهم صل علی سیدنا و نبینا مولانا محمد وعلی آل سیدنا و نبینا مولانا محمد وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا الله كريم محضرات کی فضل و کرم سے اللہ قبول فرما لو، اس ایک روایت مبارکہ کے پڑھنے کو قبول فرما، ہماری غلطی کو معاف فرما. حضور صلی اللہ علیہ وسلم محبت اللہ آپ کو محبت فرما، گناہوں سے بچنے کی پوری پوری توفیق عطا فرما. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.